السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دستخوان کے بارے میں پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالِ صدری ویسرلی عمریب آل من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ علیہ محمدن کما کماصل علی ابراہیم الٰٰ علیہ ابراہیم عن حمید مجید اللہ بارک علی محمد اعلیٰ علی محمد کما بارک علی علیٰ ابراہیم البراہیم ابراہیم کا حمید مجید تو اس دستخوان کا قصہ کچھ یوں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ہماریوں کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے ایک کھلے میدان میں آپ کے پاس گھر تو تھا نہیں تو آپ کھلے میدان میں جا کے بیٹھ جاتے تھے وہیں آپ کے ہواری آ جاتے تھے اس قصے کا ذکر ہے سورہ مائدہ میں قرآن کریم کا یہ پانچواں سورہ ہے اور پارہ نمبر سات ہے ویزہ سمیو آیت نمبر ایک سو گیارہ ہے اور اس میں پروردگار عالم اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرما رہا ہے وہ وقت یاد کرو جب ہواریوں نے عیسیٰ سے عرض کی اے مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کیا آپ کا خدا اس بات پر قادر ہے کہ ہم پر آسمان سے نعمت کا ایک خوان نازل کرے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر تم سچے ایماندار ہو تو اللہ سے ڈرو اور ایسی فرمائش جس سے امتحان مقصود ہو اس کا اللہ سے تقاضا نہ کرو لیکن حواریوں نے جواب دیا کہ ہم تو بس آپ کی رسالت کی سچائی دیکھنا چاہتے ہیں اور آنے والے خوان سے تبرک کھانا چاہتے ہیں یعنی یہ موجزہ چاہ رہے تھے ہر زمانے کے نبی کو اسی طریقے سے کفار نے ستایا اس طرح ہمیں یقین آ جائے گا کہ آپ نے ہم سے جو کہا تھا وہ سچ تھا اور ہم خود اس کے گواہ ہیں تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کی اے ہمارے پالنے والے پروردگار ہم پر آسمان سے خوان نعمت نازل فرما اور اس دن کو ہم لوگوں کے لیے اور ہماری اگلی نسلوں کے لیے اور جو پیچھے گزر گئے ہیں ان کے لیے خوان نعمت اترنے کا مبارک روز عید قرار پائے آپ دیکھیے ذرا اللہ کی نعمت جو ہے اترے تو اس کو روز عید قرار دیا جائے اور ہمارے حق میں وہ تیری طرف سے ایک بڑی نشانی ہو اور تو ہمیں روزی عطا کر تیری ذاتی سب سے بہتر روزی عطا کرنے والی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس دل سوز دعا کے جواب میں پروردگار عالم نے فرمایا کہ میں خوان تو اتار دوں گا لیکن پھر ان میں سے جو شخص کافر ہوا تو میں یقیناً اس کو ایسے سخت عذاب کی سزا دوں گا کہ ساری خدائی میں کسی ایک پر بھی ایسا عذاب نازل نہ ہوا ہوگا پھر آپ نے یکشمبے کا دن بلایا اپنے ہواریوں کو پھر آپ بیٹھ گئے سب ہواریوں کے ساتھ تو جب سورج کچھ چڑھا طلوع ہو کر تو آسمان سے سفید بادل کے ایک ٹکڑے کے اوپر ایک سرخ رنگ کا دستخان آیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آسمان سے دسترخوان زمین پر آتے دیکھا اور آپ اس نعمت کو دیکھ کر بے اختیار رونے لگے اور پروردگار عالم سے دعا کی پھر دعا کی اے ہمارے پالنے والے اس دستخوان کو ہمارے لیے باعث رحمت قرار دینا نہ کہ باعث عذاب ہو اس کے بعد وضو کر کے نماز پڑھی پھر دوبارہ روئے اور پھر بسم اللہ خیر الرازقین کہہ کر خوان پوش ہٹایا تو روغن میں ڈوبی ہوئی ایک تلی ہوئی مچھلی رکھی تھی مچھلی کی دم کے پاس سرکہ تھا اور سر کے پاس نمک تھا اور مچھلی کے چاروں جانب انواع و اقسام کی ترکاریاں تھیں اور ساگ تھے ساتھ میں پانچ روٹیاں تھیں ایک روٹی پر روغن تھا دوسری پر شہد تھا تیسری روٹی پر گھی تھا چوتھی روٹی پر پنیر تھا پانچویں روٹی پر خشک گوشت تھا وہیں پر موجود آپ کے کزن حضرت شمعون علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے سوال کیا یا روح اللہ یہ کھانا دنیا کا ہے یا آخرت کا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کھانا دنیا کا ہے لیکن اسے اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے پیدا کیا ہے ہواریوں نے کہا یا حضرت ہمیں کوئی اور بھی موجزہ دکھائیے تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے مچھلی اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا جیسے ہی آپ نے یہ جملہ کہا ویسے ہی مچھلی تڑپ کر زندہ ہو گئی اور اس کے سپنے کانٹے چھلکے سب آموجود ہوئے پھر آپ نے فرمایا پہلے جیسی ہو جا مچھلی پھر پہلے کی حالت میں آ گئی تلی ہوئی تب ہواریوں نے کہا یا حضرت پہلے آپ اس میں سے نوش فرمائیں پھر ہم کھائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا معاذ اللہ میں اس میں سے کیسے کھا سکتا ہوں جنہوں نے یہ خوان منگایا وہی اس میں سے کھائیں گے اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہواری ڈر رہے تھے کہ نہ جانے اس کو کھانے سے ہمیں کیا ہوگا چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بستی کے اندر سے مریضان دائمی وہ علاج لوگ بلوائے جیسے کوڑی اندھے مبروس اور ہر طرح کے معذور و مجبور تمام مریض طلب کر لیے گئے آپ نے طلب کیا اور انہیں دسترخوان سے کھانا کھلایا اس دسترخوان کی برکت سے جو جو کھاتا گیا وہ شفا پاتا گیا اندھے بینا ہو گئے مبروس صحتیاب ہو گئے بیساکھی کے محتاج اپنے پیروں پر کھڑے ہو گئے یہاں تک کہ اس دستخان سے تیرہ سو آدمیوں نے کھانا کھایا اور دستخان کی برکت بے بعجاز پروردگار قائم رہی کھانا کم نہ ہوا پھر دو پہر کے بعد دستخان واپس چلا گیا دستخان چالیس روز برابر اسی طریقے سے آتا رہا پھر کچھ امیر و دولت مند ہواریوں کو شرارت سوجی اور وہ قبر نخوت پر آمادہ ہوئے اور وہاں کے ہواریوں کو بہکانے لگے کہ یہ جادو ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس خان کو تو ترک کر دیا بھیجنا اور پھر ان لوگوں کو جو کہ کیا کہیں گے آپ ان کو نافرمان ہوئے تھے کیونکہ وہ تو پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ پروردگار عالم کہ اگر یہ کافر ہوئے تو پھر میں ان کو کیسا عذاب دوں گا تو اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ جنہوں نے ایمان لائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وہ تو ٹھیک رہے اور باقی تین سو تینتیس جو تھے وہ مسخ کر کے اور بندر بنا دیے گئے اور دوسری جو بری مخلوقات ہوتی ہیں تو یہ تھا دستخوان کا کہ تشریح کہہ لیجئے آپ کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے اپنے بندوں پہ مہربان ہوتا ہے اگر وہ سب ایمان لے آتے تو سب کے سب بچ جاتے جیسا کہ ایمان والے بچ گئے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیقات عطا فرما فرمائے اور ہماری نسلوں کو بھی نیک توفیق عطا فرمائے آمین وآخر و دعوانا الحمدللہ رب العالمین و والسلام وسلام خیر المرسلین و طیبین الطاہرین اللہ پاک ہم کو سہولتیں تقسیم کرنے والا بنائے کسی کو اذیت پہنچانے کے اس میں توفیق نہ دے ہمیں آمین